बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम सामीनो नाजरीन। मौलाना तारक जमील साहब एक बहुत बड़ी इल्मी शख्सियत, दुनिया में हर जगह पर उनको सुना जाता है। लोग बहुत अकीदत रखते हैं उनसे। इस वक्त अपनों ही के हाथों जिस दुख से, अजियत से, ट्रेजिडी से वो गुजर रहे हैं, उसका बहुत दुख है और अफसोस है। और उम्र के इस हिस्से में जबकि उनको बहुत ही ज्यादा रिस्पेक्ट की जरूरत है और बहुत ही ज्यादा अपनों के साथ की जरूरत है, और इस उम्र के स्टेज में लोगों ने, अपनों ने उनको छोड़ दिया और बहुत ही जलीलो रस्वा किया। इसके पीछे जो वजूहात बताई जा रही हैं, तबलीगी जमात ने उनका साथ क्यों छोड़ा, इसके पीछे जो वजह बताई जा रही है वो असल रियलिटी नहीं है, बल्कि हकीकत कुछ और है जिसको छुपाया जा रहा है। इसका अंदाजा आपको मेरे थंबनेल से भी हो चुका होगा कि एक तो मानसहरा में बताया जाता है कि वहां पर जब वो स्टेज पर बयान के लिए बैठे हैं, अभी बयान स्टार्ट करने ही लगे थे कि कुछ नामालूम अफराद जो हैं वो जाकर उनको बयान से रोक देते हैं। और उस वक्त आप अंदाजा कीजिए कि उनकी क्या कैफियत होगी। इतनी तजलील और रुसवाई कि वो बिल्कुल खामोशी के साथ स्टेज से नीचे उतरे और चले गए। फिर राइवेंट जो उनका पूरी उम्र की उनकी कमाई थी, वो खुद बयान करते हैं कि मैंने 18 साल की उम्र में वहां पर कदम रखा और अब 72 ईयर में उनकी एज हो चुकी है, और अब आकर मेरे अपनों ने मेरी सारी खिदमात को बुलाकर मुझे दूर फेंक दिया, एक दूध में मक्खी निकाल कर जिस तरह फेंक देते हैं। तो अपनों के इस रवैये से उनको जो तकलीफ, जो दुख पहुंचा है, उसमें हम उनके बराबर में शरीक हैं। तो ये जो वजूहात तबलीगी जमात का उनको साथ छोड़ देना और इस तरह नफरत का इजहार करना, इसके पीछे असल रियलिटी क्या है? ज्यादातर ये बताया जा रहा है कि उन्होंने इमरान खान का साथ दिया, उसकी बहुत वो हमायत करते हैं। तो वो हमायत क्या अभी उन्होंने की? वो तो जब से इमरान खान ने सीट संभाली थी उस वक्त से ही वो उनके साथ थे। एक ये चीज उनको बहुत खटक रही है, और अब उनको ये याद आया कि हमने मौलाना तारक जमील जो है उनको अपनी जमाती तबलीगी जमात जो है उससे अलहदा करना है, पहले क्यों नहीं ये कदम उठाया गया? उसके बाद एक वजह जो है वो ये सामने आई कि वो सोशल मीडिया पर आकर सियासी गुफ्तगू करते हैं। अब देखें, पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर मार्जी वजूद में आया है, और जमहूरी मुल्क वो होता है जहां पर हर किसी को अपनी राय का इजहार करने की आजादी होती है, और वो कोई आम इंसान नहीं है, एक इल्मी शख्सियत है। क्या उनको ये हक नहीं कि वो अपनी राय का खुला इजहार कर सकें, हक को हक कह सकें, बातिल को बातिल कह सकें? और हमारी अवाम का शुरू से लेकर ये अलमिया रहा है, आप अपनी हिस्ट्री देखें कि जब भी कोई हक के लिए आवाज उठाता है उसको दबा दिया जाता है, उसको जलील रुसवा किया जाता है, यहां तक कि वो अपनी जिंदगी के दिन पूरे करके अल्लाह से जा मिलता है। और यही जो है मौलाना साहब के साथ किया जा रहा है। अब ये वजूहात जो बताई जा रही हैं, ये कोई ठोस वजूहात नहीं है कि जिसकी वजह से तबलीगी जमात उनको अपनी जमात से अलग कर दे, उनके साथ बाइकआउट कर दे। कुछ इल्मी कहते हैं गलतियां उनसे हुई, वो भी हम तस्लीम करते हैं, हुई होंगी, हैं इल्मी गलतियां, लेकिन आप एक इंसान की 100% जो उसका रिजल्ट है उसमें से अगर 2% वो मिस्टेक करता है, तो क्या आप उसके 100% जो रिजल्ट है उसको छोड़ देंगे, और जो 2% उसने मिस्टेक की है आप उसको आगे रखेंगे? ऐसा कोई नहीं कर सकता, ना ही इसको कोई तस्लीम करता है। कोई भी, पूरी अवाम इस चीज को तस्लीम नहीं करती कि आप मौलाना तारक जमील के साथ इस तरह का बिहेव रखें, ना ही आप इसका हक रखते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में जब नामा अमाल को तोला जाएगा, मापा जाएगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत जब इस असूल को आगे रखेंगे तो आप क्यों नहीं रखते? इंसान क्या चीज है? अल्लाह रब्बुल इज्जत भी जब बंदे के नामा अमाल को देखेंगे, गुनाह और नेकियां तोली जाएंगी, तो जब नेकियों का पलड़ा भारी होगा तो जाहिर है अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी बख्शिश और मगफरत फरमाएगा। और दुनिया में भी अगर एक इंसान की इल्मी खिदमात, उसका इस्लाम के लिए मोहब्बत, दर्द, उसकी खिदमात इतनी ज्यादा है,
تو اس کی آپ اگر چند مسٹیک ہیں تو آپ اس کے ساتھ بیٹھ کر کوئی بحث مباحثہ کر کے ان کو بتائیں، ان کے ساتھ اختلاف کو دور کریں اور اس پر پردہ چشم پوشی کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ جس ایج میں اب وہ ہیں وہاں پر ان کے ساتھ اس طرح کا بہیو رکھنا کوئی بھی انسانیت جو ہے اس کی اجازت نہیں دیتی۔ اور مجھے بڑا دکھ ہوا اس وقت یہ ویڈیو دیکھ کر کہ جب میں نے دیکھا کہ مونٹسہرہ سٹیج سے جب وہ خاموشی کے ساتھ لاچاری اور بے بسی کے عالم میں جب اپنوں نے ہی ان کو روک دیا کہ آپ تبلیغ نہیں کر سکتے، ساری عمر جنہوں نے اس کام میں گزار دی، آخری سٹیج میں جب اللہ رب العزت بھی بندے کے سفید بالوں پر رحم فرماتا ہے تو آپ ان کے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہیں کہ آپ تبلیغ نہیں کر سکتے۔ اور انہوں نے بڑے روتے ہوئے دکھ بھرے انداز میں وہ اپنا سارا جو درد تھا اس کو ایک شعر میں بیان کیا۔ وہ گیت جو تم نے سنا نہیں میری عمر بھر کا ریاض تھا، میرے درد کی تھی وہ داستاں جسے تم ہنسی میں اڑا گئے۔ اچھا، ان تمام باتوں کے علاوہ یہ وہ تمام باتیں ہیں جو کہ اس وقت سوشل میڈیا پر بتائی جا رہی ہیں، لیکن اہم پوائنٹ جو ہے جس کی وجہ سے تبلیغی جماعت نے ان کا ساتھ چھوڑا ہے وہ یہ وجہ ہے کہ انہوں نے، کیونکہ مولانا طارق جمیل صاحب جو ہیں ان کا تعلق دیوبند فرقے سے جو ہے وہ ہے، تو اب آپ نے شاید وہ ویڈیو آپ نے بھی سنی ہو کہ یہ جب پاک بھارت جنگ کے یہ حالات چل رہے تھے تو مولانا طارق جمیل صاحب نے بھی 25-20 منٹ کا وہ بیان تھا جو انہوں نے ریکارڈ کروایا، تو اس کے لاسٹ میں انہوں نے کھلا یہ اعلان کیا کہ میں سنت اہل جماعت حنفی ہوں اور سنت اہل جماعت حنفی جو ہے اس سے تعلق رکھتا ہوں اور اس میں شامل ہوتا ہوں، بریلوی ہوں اور امام اعظم ابو حنیفہ کے جو فتویٰ ہے اس پر میں عمل کرتا ہوں۔ یہ انہوں نے کھلا جو ہے اظہار کیا۔ اس سے پہلے بھی ایک دو بار یہ بات جو ہے وہ سوشل میڈیا پر آئی جس میں یہ کہا گیا کہ مولانا طارق جمیل صاحب جو ہیں بڑی جماعت اہل سنت جو ہے اس میں انہوں نے انٹری جو ہے وہ کی ہے، تو اب جو دیوبند فرقہ ہے اس کی ریڑھ کی ہڈی جو ہے وہ ٹوٹ گئی ہے، وہ کمزور ہو گئے ہیں کہ جب ان کے اتنے بڑے جو عالم دین ہیں وہ اہل سنت جماعت جو ہے اس میں وہ داخل ہو گئے ہیں۔ تو یہ جو مین وجہ ہے وہ یہ ہے جس کی وجہ سے تبلیغی جماعت اس چیز کو بیان نہیں کر رہی، لیکن اصل چیز جو ان کے دل میں ہے وہ یہی ہے جو وہ دشمنی نکال رہے ہیں اور ان سے عداوت اور بغاوت پر وہ اتر آئے ہیں، لیکن اس کو وہ زبان پر نہیں لا رہے۔ لیکن مولانا طارق جمیل صاحب نے کبھی بھی فرقے کی بات نہیں کی، وہ یہی کہتے ہیں کہ میں مسلمان ہوں اور اسلام کی تبلیغ کرتے ہیں نہ کہ کسی فرقے کی۔ لیکن اگر اہل سنت جماعت نے انہوں نے اپنے انٹر ہونے کا اعلان کیا ہے تو اب یہ علماء اہل سنت کا فرض بنتا ہے کہ وہ ان کو سپورٹ کریں، ان کا ساتھ دیں۔ اس مشکل وقت میں جب ان کے اپنوں نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا ہے، وہ اہل سنت جماعت میں شامل ہو چکے ہیں، تو وہ کہاں ہیں علماء کرام ہمارے اہل سنت کے؟ وہ ان کا ساتھ کیوں نہیں دے رہے؟ میری ان تمام علماء کرام سے اپیل ہے کہ خدا را بڑھاپے کی اس عمر میں ان کا ساتھ نہ چھوڑیں، آگے بڑھ کر ان کو سپورٹ کریں اور ان کو تنہا نہ چھوڑیں۔ یہ فرقہ ورانہ باتیں کرنا ایک چھوٹے ذہن کے جو لوگ ہوتے ہیں یہ ان کی عادت ہوتی ہے۔ جو بڑے علمی لوگ ہوتے ہیں وہ فرقوں کی بات نہیں کیا کرتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گنبد خضرا وہ چشمہ ہے جہاں سے کئی چشمے پھوٹتے ہیں، اس میں کوئی حنفی ہے، کوئی بریلوی ہے، کوئی دیوبند ہے، اہل حدیث ہے، یہ تمام شاہیں جو ہیں نقشبندی ہیں، سہروردی ہیں، قادری ہیں، تمام جو شاہیں ہیں اسی سے پھوٹتی ہیں۔ اور کوئی امام احمد بن حنبل کو فالو کرتا ہے، کوئی امام شافعی کو، کوئی امام مالک کو، کوئی امام اعظم ابو حنیفہ کو، تو ہمیں اختلافات میں نہیں پڑنا چاہیے۔ لیکن ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ہمیشہ وہی اسلام مکمل اسلام ہے جس میں تمام صحابہ کرام کو مان کر ان کا ادب و احترام کیا جائے، امہات المومنین کو مانا جائے، اہل بیت جو ہیں ان سے عقیدت اور محبت رکھی جائے، کسی سے بغض اور کینہ نہ رکھا جائے، تمام اولیاء کرام بزرگان دین جو ہیں
ان کو ان کے مراتب کے مطابق عزت اور مقام دیا جائے تو وہ ہی ایک مکمل اسلام کہلاتا ہے۔ امید ہے آپ کو میری بات پسند آئی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی ہو اس کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔